جب آدمی اچھی طرح وضو کر کے نماز کے لیے نکلے اور صرف نماز ہی کی غرض سے گھر سے نکلا ہو تو جتنے بھی قدم وہ چلتا ہے اللہ ہر قدم کے بدلے اس کا درجہ بڑھا دیتا ہے یا اس کا ایک گناہ معاف کر دیتا ہے۔ تو پیدل آنے کا ثواب پتہ چل گیا آپ کو۔ دوسرا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بخاری کی روایت ہے، آپ جب مسجد قباء نماز کے لیے کبھی جاتے تو راوی کہتے ہیں آپ کبھی پیدل آتے کبھی سواری پر آتے۔ تو یہ تو بات طے ہے، آپ پیدل بھی آ سکتے ہیں، آپ سواری پر بھی آ سکتے ہیں۔